Gracias. خالہ، اگر آپ اجازت دیں تو میں راویہ سے علیحدگی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ رابعہ، مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں اسے کس طرح کہوں۔ خدا کے لیے مجھے غلط مت سمجھنا، تم مجھے ابھی بھی اسی طرح پسند ہو، لیکن ایسا کچھ مت کہیے، ایسا کچھ مت کہیے جسے میں برداشت نہ کر سکوں۔ میں مر جاؤں گی آپ کے بغیر حسن، میں مر جاؤں گی۔ یہ میری مجبوری سمجھنے کی کوشش کرو، محبت کا مجبوری نہیں دے، ایسے تو نہیں کیا آپ کو مجھ سے محبت ہی نہیں؟ آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا مجھ سے منگنی کی تھی، مجھے انگیٹھی دینا ہے، آپ کی انگوٹھی کہاں ہے؟ آپ نے مجھ سے منگی تو لیا، مجھے اس کا بتایا تک نہیں، کیا گناہ کیا ہے میں نے، غلطی ہوگی کیا بتائیے، میری غلطی کیا ہے، کیا قصور ہوں؟ برداشت نہیں کر پا، کیوں کیوں؟